अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉप 10 के साथ मैं हूं सोबिया अशरफ। हुकूमत ने कोरोना के केसेस को मद्देनजर रखते हुए पहले 24 अजला पर पाबंदियां लगाईं। 24 अजला में से आज फैसला आया है कि 18 अजला में बेहतरी की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए वहां कोरोना केसेस में कमी आई है, तो लिहाजा 18 अजला पर पाबंदियां जो है वो ख़त्म की जा रही हैं। लेकिन 6 अजला पर पाबंदियां जो है बरकरार रखी जा रही हैं, जिनमें लाहौर, फैसलाबाद, गुजरात, मुल्तान, सरगोदा और एक खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला जो कि बनू है। और इसके साथ साथ ये भी फैसला किया गया है कि इन 6 अजला में जो ट्रांसपोर्ट पर पाबंदियाँ थी वो उनमें भी थोड़ी सी जो है वो कंसेशन करके जो है उन पे सिर्फ कहा गया है कि आप 50% जो है वो मुसाफिरों के साथ जो है वो आप अपनी ट्रांसपोर्ट जो है वो चला सकते हैं। 2 दिन पहले ही ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने जो है वो ऐलान किया था हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का और हुकूमत को टफ टाइम देने का भी फैसला किया था। आज हमारे साथ असमतुल्लाह नियाजी साहब मौजूद हैं जो कि आल पाकिस्तान पब्लिक ट्रांसपोर्ट ऑनर्स एसोसिएशन के सदर हैं। अस्सलाम वालेकुम असमतुल्लाह साहब। जी वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल माशाल्लाह जी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप इस फैसले को कैसे देखते हैं जो हुकूमत ने 50% मुसाफिरों के साथ जो है आप लोगों को ट्रांसपोर्ट चलाने की इजाज़त दे दी है? जी माशाल्लाह, आपने मुझे बुलाया, इसका बहुत शुक्रिया। मेरी आवाज़ पब्लिक आवाम तक भी पहुंचेगी इंशाल्लाह और आला हुकाम तक भी। तो मैं ये कहूँगा कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे लिए भी बेहतर होती हैं और आपके साथ जो रिलेटेड लोग होते हैं, जैसे हमारे कारोबार से मुंसलिक जितने भी लोग थे, पैसेंजर की सूरत में भी थे, हमारे वर्कर भी थे, गो के परेशानी हमें बहुत ज़्यादा थी। बहुत ज़्यादा हम परेशान थे जब ये बंद हुआ। 2.5-3 करोड़ रुपए की एक गाड़ी आती है, बैंकों के इंस्टॉलमेंट भी हैं, परेशानियाँ बहुत थी। और उस पर आकर वर्कर भी जो थे जिनकी सैलरी हम नहीं दे पा रहे थे, वो सारे हमारे ऊपर इकट्ठे हुए थे और उनका सबका यही था कि आप कोई ना कोई गवर्नमेंट जब नहीं सुनती बैठकर, लेकिन आज हमने एक आवाज़ की, हमारी आवाज़ को जो हमने उन तक पहुंचाई, जिसमें गवर्नमेंट का भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, करोड़ों रुपए का नहीं, मैं कहूँगा टूल प्लाजा या लोकल एक जो एक होता है टैक्स होता है, तो ये अरबों में चला जाएगा नुकसान। तो इसी तरह हमारा भी नुकसान हुआ, मगर उसकी ये एक फ़ायदा ज़रूर हुआ है कि ज़िंदगियाँ बची। जो आपका नुकसान हुआ है तो आपने जो है वो कितनी जो आपके मुलाजमीन थे उनको आपने जो है वो मुलाजमत से फ़ारिग किया? फ़ारिग तो किसी को भी नहीं किया ना, किया जा सकता भी नहीं है, इसलिए कि जो हमारा नेचर है, जैसा भी मैकेनिक है मेरा, अगर मैं उसको कर दूंगा फ़ारिग तो वो दोबारा मैं कहाँ से लूँगा। कुछ दिनों के लिए पाबंदियाँ थी ना जी, कुछ सालों के लिए तो नहीं थी। तो इस पे वर्कर तो हमारे साथ उसी तरह जुड़े हुए थे, हमने उनको सैलरियाँ भी देनी है जो अभी तक हम नहीं दे पाए थे। अब इंशाअल्लाह हुकूमत ने एक अच्छा फ़ैसला किया और इसको किया। और मैं जहाँ तक वैक्सीन या SOPs की बात है, तो मैं एज ए बीइंग ए पाकिस्तानी, बीइंग ए शहरी, और अपने जिस सीट पे मुझे अपनी ट्रांसपोर्ट बरादरी ने बिठा दिए, तो मैं ये कहूँगा कि ये बहुत अच्छा फ़ैसला था और हमें इसको मानना चाहिए। वैक्सीन हमें करानी चाहिए। NCOC साहब के ऑफिस से ये कहा गया कि आप जहाँ कैंप कहें, एक नहीं 100 बताएं तो हम वहाँ पर कैंप लगा देंगे, मेडिसिन डॉक्टर आ जाएंगे आपके वैक्सीन करने के लिए। नहीं तो 2 डोजेस जो है वो अब लाजमी हो गई हैं। कोई भी मुसाफिर जो सफ़र करेगा उसके लिए 2 डोजेस लाजमी हैं। तो आप इसकी जो है वो चेकिंग कैसे जो है वो यकीनी बनाएंगे? देखिए, मैं पहले भी ये तजवीज़ दे चुका हूँ कि आप ऐसा कोई लिंक दे दें हमें कि जब हम उसका ID कार्ड किसी बंदे का टच करें तो फ़ौरन उसका पता चल जाए कि वैक्सीनेटेड है या नहीं है, क्योंकि ID कार्ड से ही पता चलना, नादरा से ही पता चलना है। तो वो मेरा ख्याल है कि एक लिंक आ जाएगा जो हमें चेक करने में आसानी हो, क्योंकि लोग हमने तो करेक्ट, हमारी कौम ऐसी करती क्या है, गाड़ी निकली तो मुड़ते साथ ही उन्होंने मास्क उतार लिए, कोई मास्क पहनते ही नहीं है। और फिर जो प्रॉब्लम फिर जहाँ होती है वो ट्रांसपोर्टर के लिए होती है। तो कुछ काम ऐसे हैं जो स्टेट को करने हैं। अब जिस तरह जनरल बस स्टैंड है वो सारी स्टेट ने संभालनी है। आप अपने कारोबार को मज़ीद महफूज बनाने के लिए क्या आप लोग जो है वो सैनिटाइज़र और जो है मास्क है वो मुफ्त फ्राहम भी करेंगे? जी बिल्कुल, हम कर रहे थे। हमने जब बस के बाहर, जब पहले हुकूमत ने जब हमें कहा तो हम यही कर रहे थे कि सैनिटाइज़र गेट लगा दिए थे हमने,
اس کے بعد سپرے ہوتا تھا پورے ٹرمینل پہ، واش روموں میں بھی، دوسری جگہ پہ بھی، ویٹنگ ہال میں بھی یہ سپرے ہوتے رہتے تھے۔ پھر گاڑی پہ سوار ہونے سے پہلے ہم چیک کرتے تھے کہ بھئی ماسک کہاں ہے آپ کا۔ پھر اس کو سینیٹائزر پڑا ہوتا تھا، جب ہم دیکھتے تھے کہ جیسے کوئی بندہ ایسا ہے اس کو سینیٹائزر کی ضرورت ہے، ہم اس کو اس سے واش کرا کے بھیجتے تھے اندر۔ اچھا، نقصان کی بات آپ نے کی، تو یہ 50% جو مسافروں کے ساتھ آپ کو اجازت ملی ہے ٹرانسپورٹ چلانے کی، تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں اس میں نقصان تو ہے، مگر حکومت نے یہ بڑا اچھا کیا ہے کہ ایک چلانے کی اجازت تو دے دی۔ اب ہماری عوام اور ہم کیا کرتے ہیں، اگر ہم اچھا کریں گے تو جیسے کہ ابھی حکومت نے بتایا ہے کہ 30 ستمبر کے بعد یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ابھی لوگ جا رہے تھے 600 روپے کرایہ کی جگہ 1500 2000 دے رہے تھے، تو ہم اگر 600 لے رہے ہیں جس جگہ پہ، اگر ہم 700 یا 800 کر لیں تو 50% پہ ہمیں یہ نہیں ہوگا کہ بچے نہ بچے، مگر نقصان نہیں ہوگا۔ اس میں یہ ہوگا کہ ایک سسٹم بھی چلے گا اور تمام معاملات ہمیں تعاون کرنا چاہیے۔ نہیں، سسٹم تو آپ کا 50% مسافروں کے ساتھ بھی چل سکتا ہے، نہیں چل تو سکتا۔ اگر آپ جو ہے اپنا برڈن جو ہے وہ سواریوں پہ ڈال دیں گے تو پھر مسافر جو ہے وہ کیسے سفر کرے گا؟ دیکھیں ڈیزل سفر تو کر رہے ہیں نا لوگ، ابھی بھی لوگ کر رہے تھے، بند نہیں، لوگ نہیں بند ہوئے، یہ حکومت بند تھی کر رہی تھی یا ہم بند کر رہے تھے۔ پھر عصمت اللہ صاحب، اس کا مطلب ہے کہ جو مسافر تھے انہوں نے سفر کیا؟ نہیں، میں ابھی بھی بتا رہا ہوں نا، وہ سفر کیا، اب بولا تو کوئی بھی نہیں نا، کسی نے آواز تو نہیں اٹھائی کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ یا تو آپ اگر کبھی گئے ہوں یہ ٹرمینل جہاں بنے یا جن بس سٹینڈ ہے، تو سڑکوں پہ گزرنے کی جگہ نہیں تھی، اتنے رینٹ کار اور ٹیکسیاں جو کاریں تھیں دوسرے شہروں سے آ جا رہی تھی اور صرف بھر کے جا رہی تھی، منہ مانگے لوگ پیسے دے رہے تھے۔ تو لوگ اگر نہ نکلتے 4 دن تو یہ ایسا نہ ہوتا، تو یہ میرا خیال تھا یہ جو ابھی 5 شہروں کا بھی کرنا پڑا یہ نہ کرنا پڑتا۔ لیکن ہم لوگ صرف ایک نظر سے دیکھتے، ایک پہلو کو دیکھتے، دوسرے پہلو کی طرف نہیں جاتے۔ دیکھیں اگر آپ کے لیے کوئی ایک اچھا کر رہا ہے تو آپ اس کے ساتھ کوآپریٹو ہوں گے تو آپ کے لیے اور آسانیاں آئیں گی، سامنے والا بھی سوچے گا یار یہ بندہ جو ہے کوآپریٹو ہے۔ ابھی ہم کر رہے ہیں اس کے لیے کہ تمام ٹرمینلز پہ، تمام بسوں کے اوپر، تمام سٹینڈوں کے اوپر یہ لکھا ہوگا یہ تو پھر آپ کو حکومت سے بات کرنی چاہیے، انہیں تجاویز دینی چاہیے کہ اگر ہم کرایہ بڑھائیں گے، اگر آپ 50% مسافروں کے ساتھ اجازت دے رہے ہیں، ہم کرایہ بڑھائیں گے تو پھر جو ہے وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ عام شہری پہ نہیں، اس میں فرق نہیں پڑے گا۔ میں بتا رہا ہوں نا جی، دیکھیں ڈیزل کہاں پہنچ گیا ہے۔ اگر ہم اس طرح کریں گے نا جی، ہم نے ملا جلا، یہ نہیں کرنا کہ 600 کو 1200 کر دو، ایسا نہیں، 100-200 روپے سے پیسنجر کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تب پھر کرایوں میں کمی نہیں آتی؟ کرایہ میں کمی ہوتی ہے، نہیں ہوتی۔ ابھی ہم بڑھاتے بھی نہیں۔ مجھے آپ بتا دیں، آپ کو اگر ٹرانسپورٹ سے تھوڑا سا آپ نے دیکھا ہو، جب سے کرونا سٹارٹ ہوا ہے مارچ سے، تو ہمارے کوئی کرایہ نہیں بڑھے۔ ہم نے 50% پہ پہلے پیسنجر بھیجے ہیں، اس سے پہلے ہمیں حکومت نے کہا تو ہم نے کیا، ہم نے 100-200 روپے بڑھا دیے تھے، وہ پیسے دوبارہ ہم نے کم کر دی۔ جیسے ہی پابندیاں ختم ہوئیں وہ کرایہ پھر نارمل روٹ پہ آ گیا۔ تو یہ تو کرنا پڑتا ہے کہ کتنے پرسنٹ آپ کرایہ بڑھا رہے ہیں پھر؟ یہ 5-10%، اس سے ہم نے کہاں اوپر بڑھا سکتے۔ دیکھیں اگر کرایہ بڑھا کے ہمیں پیسنجر نہیں ہوگا تو ہماری گاڑی کیسے چلے گی؟ ہم اتنا کرایہ چاہیں گے یا اتنا کچھ کریں گے جس سے ہمارا پہیہ بھی چلے اور مسافر کا سسٹم بھی چلے۔ آخری سوال مجھے یہ بتا دیں، کچھ لوگ فون کال پہ بھی بکنگ کراتے ہیں سیٹس کی، اور کچھ لوگ آن لائن بھی کروا لیتے ہیں، تو ان لوگوں سے آپ کیسے چیک کریں گے کہ ان لوگوں کی ویکسین ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں یہ تو اب اتنا سسٹم جو ہے نا بہت آگے نکل گئے ہیں۔ آن لائن پہ تو بالکل بکنگ ہوتی ہے، آئی ڈی کارڈ نمبر ہوتا ہے اس کا، سارا کچھ آتا ہے۔ تو اس کو آپ کیسے چیک کریں گے کہ یہ مسافر جو ہے اس کی مسافر آئے گا تو ہمارے پاس، ڈوزز لگوائی ہوئی ہیں، ہمارے پاس ہی مسافر آئے گا۔ ابھی سسٹم جیسے نادرہ میں نے بتایا نا کہ ٹیلی فون پہ آپ اس آئی ڈی کارڈ کو نمبر کو کریں، آپ کو اسی وقت پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندے کو ویکسین ہے یا نہیں۔ لیکن وہ تو اور آسان ہوگا ہمارے لیے کہ ٹائم مل گیا نا، کہ آن لائن آیا ہمارے ریکارڈ میں آ گیا نا بندہ، تو ہم اس کو اور زیادہ آسانی سے چیک کر سکتے ہیں۔ کاؤنٹر پہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا مشکل کیوں ہوتا ہے، لائن اگر ہے تو لوگ شور کرتے ہیں کہ جلدی جلدی کریں جلدی کریں،
اس میں مسٹیک ہونے کا خدشہ ہے، اس میں آن لائن میں تو بالکل ہی نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ عصمت اللہ صاحب۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی مجھے ٹاپ 10 پروگرام سے اجازت دیں، اللہ حافظ۔